song دي وين فوزي
جس شخص نے شبیر کا روزہ نہیں دیکھا جس شخص نے شبیر کا روزہ نہیں دیکھا اسلام کا اس نے رخ زیبا نہیں دیکھا اسلام کا اس نے رخ زیبا نہیں دیکھا اور انصار حسینی کو نہیں خواہش جنت انصار حسینی کو نہیں خواہش جنت ارے یوسف نے کبھی خواب زلیخا نہیں دیکھا اشعار کے سائے میں دعوت گزار ہوں ہمارا فخر ہمارا غرور راجہ تکبر میں نہیں کہوں گا انتہائی لب و لہجے کے مالک اور نہ صرف گلگت بلتستان بلکہ پاکستان بلکہ تمام شہروں میں اور بالخصوص شہر کراچی کے تمام محافلوں کی زینت ہے اور انتہائی خوبصورت انداز میں منتبت خانی کرتے ہیں ویڈیوز سوشل میڈیا پر آتے ہی چنڈی پر چلی جاتی ہے ہر حوالے سے ہمارا فخر ہے ہمارا غرور ہے جناب سید جان علی شاہ رضوی صاحب آپ اپنی اداؤں سے ہمیں خطاب کریں محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسین باغ نبوت کا پھول ہے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے اس میں جان ہے خون بتول ہے میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے آلِ نبی کا پیار ہے ایمان کی زندگی آلِ نبی کا پیار ہے ایمان کی زندگی دل سے نہیں ہے پیار تو سب کچھ فضول ہے دل سے نہیں ہے پیار تو سب کچھ فضول ہے گزرا جہاں جہاں سے نواسا رسول کا گزرا جہاں جہاں سے نواسا رسول کا اب تک وہاں خدا کے کرم کا
نزول Allah'a emanet olun.